ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. محترم حضرات، حمد و صلاة کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا. قبل اس کے ایک متذکرہ آیت قرآنیہ کے تحت کچھ عرض کیا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب نبی نبی کریم رؤوف رحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و حسین مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ دو جمعوں کے موقع پر ہم نے تحصیل علم دین سے متعلق کچھ عرض کیا اور اس کا خلاصہ یہ تھا
يبقى غير علم دين زندگی دیتا. ضرورت کے مطابق علم سیکھنا عورتوں مردوں پر تمام فرائض سے اولین فریضہ. نماز روزہ حج اور زکات یا کسی قسم کے اعمال اس وقت تک وہ پائے تکمیل کو نہیں پہنچتے جب تک کہ ان ساری باتوں کا ان کی ادائیگی سے متعلق آپ کو علم نہ ہو. تحصیل علم لوگ اس زمانے میں کتنے مستعد تھے ایک ایک حدیث کو چننے اور لینے کے لیے سینکڑوں یا ہزاروں میل کا سفر کیا کرتے تھے. اور دوسرا ہم نے عرض کیا تھا کہ اکابر علماء نے ہمارے اس پر عمل کر کے بتایا کہ جھولے میں رہنے سے قبر میں جانے تک علم کو سیکھا جائے. بلکہ تحصیل علم کے لیے کتنا ہی طویل سفر کیوں نہ ہو وہ کرے اور اس کو حاصل کرے. جیسا کہ معروف حدیث میں فرما گیا اطلب العلم ولو کان بالدین, دین کا علم سیکھو اگر اسے تمہیں چین تک جانا پڑ جائے. محترم حضرات, ابھی اس کے کئی پہلو باقی, لیکن ہم نے یہ جان کر کہیں ہمارے سننے والے ایک ہی عنوان سن کر تنگ نہ آ جائے. ہم نے آج مناسب سمجھا تحصیل علم کے بعد میں صحابہ کرام علیہم رضوان اس امت کے علماء نے جیسا علم دین سیکھ کر دین اور اسلام کو بچایا اسی طریقے سے عملاً اپنی جانیں نہایت جاں پشانی کے ساتھ دین پر استقامت کر کے آج تک دین کی صحیح صورت کو ہمارے سامنے پیش کیا اور آج تک جو دین کو بچایا اس میں انہوں نے کس قدر جاں پشانی, کس قدر اپنی جانیں لڑائی اور کیسی استقامت کا ثبوت دیا, یہ آپ سے گزارش کرنی. اس لیے ہم نے آیت مقدسہ بھی وہی تلاوت کی. ارشاد باری تعالیٰ ہوا ان الذین, اور وہ لوگ, قالوا ربنا اللہ, جنہوں نے اس بات کا اقرار کر لیا کہ ہمارا پالنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ, ہمیں رزق اور روزی دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ. ان الذین قالوا ربنا اللہ, جب انہوں نے اس بات کا اقرار کر لیا کہ ہمارا رب اللہ تبارک و تعالیٰ, کیا اتنا ہی زبانی کہہ دینا ان کے ایمان کے لیے کافی ہوگا؟ صرف اتنا کہنے سے دینی اور دنیاوی ساری نعمتیں انہیں مل جائیں گی؟ کیا اپنی نجات کے لیے اتنا کہنا انہیں کافی ہوگا؟ نہیں, بلکہ فرما تم مستقامو, یہ کہنے کے بعد اس پر ڈٹ جائے, اس پر استقامت رکھے, اس پر سخت طریقے سے گامزن ہو جائے. جب وہ اس پر ڈٹ جائے, اس پر گامزن ہو جائے, اس کا پھر انعام یہ ہے تتنزل علیہم الملائکۃ, پھر اس پر فرشتے نازل ہوتے اور وہ فرشتے اس سے کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا, اے مرد مومن اب تجھ کو کسی قسم کا خوف اور ملال نہیں ہونا چاہیے. وہ اب شروع بھی جنت التی, ہم تیرے پاس اس لیے آئے کہ تجھے بشارت دے اس جنت کی, تم آدون, جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھ سے کیا. معلوم ہوا محض کلمہ پڑھ کر یہ کہہ کر کہ ہمارا رب اللہ تعالیٰ ہے اتنا ہی کافی نہیں, بلکہ دین پر استقامت, دین پر ڈٹنا, اس کے بعد اسے دین کا اور کلمہ شریف پڑھنے کا ثمر بعد میں ملے گا جب وہ دین پر استقامت کرے. محترم حضرات, جب آپ نے سمجھ لیا کہ محض کلمہ کوئی کافی نہیں ہے بلکہ عمل کرنا چاہیے, اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ایک مرتبہ اسے عنوان بنا کر گفتگو کی کہ دیگر جتنے ادیان ہیں ان میں ہمارا دین ایک عمل کا دین, صرف ایک کا تعلق زبانی جمع خرچ سے ہے کہ ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیا
اور باقی چار کا تعلق جو ہے وہ عمل سے ہے. زبانی جمع حرف کو ایک سے کہ زبان سے اقرار کریں کہ اقراروں دل لسانی و تصدیقوں دل قلب, جو زبان سے اقرار کرے دل ہی اس کی گواہی دے, تو یہ تو ہے ایک. اور اس کے بعد پانچ ارکان میں سے ایک کا تعلق زبانی اور چار کا تعلق عزیزان گرامی عمل سے ہے. اب آئیے استقامت میں سب سے پہلے ہمارے نزدیک معیار نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات, آپ کے بعد صحابہ کرام علیہم رضوان کی بات. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لوگوں میں اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں سب سے زیادہ ستایا گیا, حضرت یحییٰ کو بھی ستایا, حضرت زکریا علیہ السلام کو بھی ستایا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام کو تو ستایا بلکہ پھانسی پر انہیں ٹانگ دیا. وہ تو قدرت کی اللہ تعالیٰ کی کہ انہی میں سے ایک ان کی شکل کا کر دیا, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام رفع الى السماء وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے, اور اپنے ہی ایک ساتھی کو انہوں نے پھانسی دے دی, اور یہ سمجھے ہم نے عیسیٰ علیہ السلام و سلام کو پھانسی دے دی, ان کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ آسمانوں پر اٹھا لیا. اور ہمارے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق وہ قرب قیامت تشریف بھی لائیں گے. بہت ستایا گیا, اور حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں سب سے زیادہ ستایا گیا. اللہ اکبر, آپ کو کس طریقے سے ستایا گیا جس کا ہم اور آپ تصور نہیں کر سکتے. وہ کون کہ جس کی طرف آپ نبی بنا کر بھیجے گئے, جن سے براہ راست آپ کو واسطہ پڑا. نبی تو وہ قیامت تک کے لیے ہے. وہ یہ تک کیا کرتے کہ جب حضور حالت سجدے میں, سجدے کی حالت میں, کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ قربانی وغیرہ کے ایام میں بڑی بڑی اوجھڑیاں پڑی ہوتی ہیں گائے اور بکروں کی, ایسی اوجھڑی لا کر حضور کی پشت پر رکھ دیا کرتے. اللہ اکبر, اس قدر وزن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پشت پر رکھ دیا کرتے تھے. اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ مجبور کیا جاتا کہ آپ تبلیغ سے بھاگ آ جائیں, مگر حضور علیہ السلام کسی طرح بھاگ نہیں آئے, کیونکہ وقت بہت کم ہوتا. طائف میں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے, اللہ اکبر, اس قوم نے حضور پر وہ کنڈ ماری, اتنے پتھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس قوم نے مارے کہ آپ کے بدن اقدس سے خون نکل کر آپ کے نالے اقدس میں جب گرا, گرنے کے بعد صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے جب حضور کے قلبوں سے نالین کو جدا کرنے کی کوشش کی, تو خون کے اثر سے وہ نالین اتنی چپک گئی کہ ہمیں یہ خطرہ ہونے لگا کہ کہیں نالین حضور کے قدموں سے جدا کی جائے تو کہیں آپ کے قلبوں کی کھال نہ نکل جائے. کس قدر ستائے گئے, یہاں تک کہ حضور سے کہا گیا کہ آپ اس قوم کے خلاف دعا کر دیں, اس قوم کے خلاف آپ دعا کر دیجئے. یہاں ضمن ایک بار ذہن رہے, عموماً کہاوت میں یہ کہہ دیا جاتا آپ ان کے لیے بد دعا کر دیں. لفظ بد حضور کی طرف منسوب کرنا ہم نے مناسب نہیں سمجھا, اس لیے ہم نے اس کا ترجمہ یہ کیا کہ آن کر کہا کہ آپ اس قوم کے خلاف دعا کر دیں کہ یہ قوم ہلاک ہو جائے. حضور اگر ایک اشارہ کر دیتے تو فرشتہ پہاڑ والا انہیں ملا کر چکنا چور کر دیتا, اگر اشارہ فرما دیتے یہ زمین پھٹ جاتی, وہ سب کے سب جناب زمین میں پھٹ جاتا. مگر حضور نے استقامت کا مظاہرہ کیسے کیا, فرما لوگوں میں اس قوم کی طرف قہر اور غضب بنا کر نہیں بھیجا گیا, میرا تو لقب ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. لوگوں میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ اگر یہ ایمان نہ لائے ان کی اولاد ایمان لائے گی, وہ ایمان نہ لائے ان کی اولاد ایمان لائے گی. مجھے بتائیے تاریخ نے یہ ثابت کیا یا نہیں, جو حضور پر ظلم کرنے والے لوگ تھے ان کی اولادوں نے حضور کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا. ابو جہل جیسا شخص
اس کے بیٹے نے اکرم رضی اللہ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دست اکبر اسلام قبول کر لیا. فرمایا میں جانتا ہوں اور یہ قوم کو بے گناہ ہے. کس مانا کر کہ انہوں نے اپنے نبی کو مارا بے گناہ ہے؟ نہیں بلکہ حضور اس کو یوں فرماتے یہ اس لیے بے گناہ ہے یہ جانتے ہی نہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں, یہ پہچان نہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں, یہ سمانا کر یہ بے گناہ ہے. تو میں تو قہر اور غضب نہیں بنا کر بھیجا گیا, میرا لقب کو الوما ارسلناک الا رحمت للعالمین, میں ان کے بلا کوئی دعا نہیں کروں گا. اور ایسا ہوا کہ وہ نہیں تو ان کی دوسری قوم ایمان لائی. مجھے بتائیے کس قدر ستائے گئے, لیکن ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, ہمارے اور آپ کے آقا کی پائی استقلال میں ذرہ برابر بھی لغزش نہیں آئی, ذرہ برابر بھی لغزش نہیں آئی. اور یہ تو یہ ان کے ساتھیوں کو یعنی جماعت صحابہ کرام کو کیسے ستایا گیا, اور ان تم ستانے پر جب تمام صعوبتوں پر جب انہوں نے استقامت کی, انہیں کا تو پہلے کہ آج دین ہم تک پہنچ گیا. جنگِ احد غزوِ احد کے موقع پر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید کیے گئے, حضرت وحشی جو بعد میں ایمان لے آئے, حضرت حمزہ کے قاتل, اور ایک تو یہ کہ آدمی کو قتل کر دیا گیا. یہ کوئی بات نہیں کہ ان کو قتل ہو ہی جایا کرتے, لیکن آپ کے سینے کو چاک دیا گیا, آپ کے ناک اور کان کو کاٹا گیا, سینے کو چاک کر کے اور آپ کے کلیجی کی بوٹیاں بنائی گئی, اور اس کو ایک دھاگے میں پھرو کر اور اس کو دھار کی طریقے سے پہنا گیا. ہندو نے آپ کا دل نکال کر اور اس کو چاندنے کی کوشش کی. اللہ اکبر, حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اس دردناک حالت میں شہید کیے گئے. تو حضور اس وقت تو گارے قطار ہو, لیکن جب بھی ان کی یاد آتی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کی یاد اور ان کے غم میں مصروف ہو جاتے. اور جب حضرت وحشی ایمان لائے, انہوں نے خفیہ خبر بھیجی, میں نے سنا کہ آپ پر ایمان لانے والے سارے لوگوں کو آپ معاف کر رہے ہیں. میں کہا میں بالکل معاف کر رہا ہوں. کہا جی بتائیے کہ وحشی اگر ایمان لے آئے جو آپ کے پتا خطابی ہیں, کیا اسے آپ معاف کر دیں؟ فرمایا میں اسے بھی معاف کر دوں گا. کہا ہندا جس نے حضرت حمزہ کا کلیجہ دبایا, اگر وہ ایمان لے آئے کیا آپ اسے معاف کر دیں گے؟ فرمایا میں اسے بھی معاف کر دوں گا. حضرت وحشی سامنے آئے, مجھے وحشی کہتے ہیں, حضور نے ان کا ایمان قبول کر لیا. اسی طریقے سے ہندا نے اپنا برقعے میں آن کر نقاب اٹھایا کہ مجھے ہی ہندا کہتے ہیں, کرنا تمہارا اسلام بھی قبول ہے مگر ایک شرط ہے, اسلام تو قبول ہو گیا مگر تم میرے سامنے مت آیا کرنا. سامنے آنے پر پابندی تھی کہ وہ ہم حضور پر اوف کر جاتا, وہ حضرت حمزہ کا غم واپس آ جاتا, اس لیے حضور کے سامنے آنے تک ان پر پابندی تھی. تو یہ دیکھیے استقامت کا عالم کہ لوگوں نے اپنی جانیں دی, اپنے کلیجے کٹوا دی, اپنے سینے کو کٹوا دیا, تب جا کر کے عزیزان گرامی اسلام بچا ہے اور آپ تک اسلام آیا. اور ایک دقیقہ ایک بار وہ کفار مشرکین نے حضور سے کی ہو نئے نئے طریقے نکال, ماں غملہ بربستہ کرنے سے آج آپ شور کر کے چلے جائیں اور ہم اپنے دھندوں سے لگ جائیں, یہ اپنا کام کر, نئے نئے معاہدے سامنے لاتے, نئی نئی باتیں حضور علیہ السلام پر پیش کرتے. ایک مرتبہ آئے کہنے لگے جناب ہماری قوم کے کچھ لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. اچھا پھر کیا کیا جائے؟ انہوں نے کہا دیکھیے چونکہ وہ اسلام سے واقف نہیں, کوئی مبلغ نہیں, آپ کچھ مبلغ ہمارے ساتھ کر دیں تاکہ ہم انہیں اسلام سکھائیں. یوں کہیے کہ ان تمام صحابہ کا شہادت مقدر تھا, حضور نے دس منجے ہوئے صحابہ ان کے ساتھ کر دیے اور ان کا امیر مقرر کر دیا حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ دس کو لے کر کے جب گئے, انہوں نے پہلے ہی سے دو ہو اپنے سپاہی بٹھا دیے تھے, ہم جب اس راہ سے گزریں گے تو ایک مخصوص آواز نکالیں گے, تو نکالنے کے بعد سے مخت ان تمام مصطفیٰ کے پروانوں پر سل پڑنا تاکہ سب کو قتل کر دیا جائے. ایک اور دھچکا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا جائے, حضور نے روانہ کر دیا. ان میں حضرت عاصم, انہیں میں حضرت عبید رضی اللہ عنہ. جب یہ دس صحابہ اپنے اس مقررہ راستے سے جب نکلے, انہوں نے مخصوص آواز نکالی,
200 مصلات جو لوگ تھے وہ ان پر قتل کرے، ان میں سے اکثر کو قتل کر دیا، حضرت حدیب کو زندہ پکڑ کر لے گئے، جن لے گئے نے زندہ پکڑ کر، انہوں نے کہا ہم اس سے زندہ ان کو تو قتل کر دیا اور اس سے ہم پوری اپنی برادری کا بدلہ لیں گے۔ انہیں مکے میں لے گئے، مکے میں لے جانے کے بعد ان کو قید کر دیا۔ امام نبوی نے ان کے حال بڑا ان کے احوال بہت کچھ تحریر فرما، اور حدیث کی بعض کتابوں میں چیزہ چیزہ واقعات کہیں کہیں ان کے ملتے بھی۔ تاریخ اسلام میں بھی یہ بہت ہی درخشاں بات، حضرت حبیب کو پکڑ کر بند کر دیا، بند کرنے کے بعد سب سے کہا مکہ والوں جمع ہو جاؤ، غزوہ بدر میں جن کے ساتھ ہی رشتے دار مارے گئے یہ سارا کا سارا بدلہ حضرت حبیب سے لیں، یہ صاحب حضرت حبیب ایک اور جن کا بدلہ لیا جائے گا وہ ظاہر درجنوں آدمی ہوں گے کہ جو بدر میں قتل ہوئے اور ان کا بدلہ حضرت حبیب سے لیا گیا۔ اللہ اکبر، حضرت حبیب کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں۔ اللہ نے امام نبوی رحمت اللہ تعالی کی ایک کتاب ہماری نظروں سے گزری، بستان العارفین، بستان العارفین میں امام نبوی حضرت حبیب رضی اللہ عنہ کی کرامات میں اس واقعے کو نقل کیا۔ امام نبوی کہتے ہیں واللہ اس زمانے کے لوگ تسمیہ کہتے ہیں کہ قسم خدا کی مکہ شہر پھل فروٹ کے اعتبار سے اتنا بنجر تھا کہ کھجور بھی وہاں نہیں ملتی تھی، انگور کی بات تو بہت بڑی بات، کھجور بھی اس زمانے میں مکہ میں نہیں، لیکن لوگوں نے دیکھا حضرت حبیب کے ہاتھ میں تازہ انگور کا ہوتا، ہاتھ میں ان کی ہتھکڑی، پیروں میں بیڑیاں، اور بڑے تمامیت کے ساتھ جیسے موت کا کوئی خوف نہ ہو اور انگور نکال کر کے مزے سے کھا رہے۔ ہم کو حیران ہو گئے، یہ تو کھجور کا موسم بھی نہیں مکہ میں، انگور یہاں کہاں سے ملیں گے؟ مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس استقامت کے طفیل ان پر مہربانی کی، کیا عدد کہ انگور کا خوش جنت سے آیا ہو اور جسے حضرت حبیب تناول فرما رہے تھے، اس کو امام نبوی نے ان کی کرامات میں شمار کیا۔ لیجیے صاحب، اب ان کی موت کا وقت آیا، وہ کیسے پھانسی کا پھندا بنایا گیا اور کہا حضرت حبیب کو پھانسی دی جائے گی تاکہ سب کا بدلہ لے لیا جائے۔ حضرت حبیب نہایت تمانیت کے ساتھ کھڑے ہوئے، کسی نے کہا حبیب جب کسی کو پھانسی دی جاتی، سزائے موت دی جاتی، اس سے یہ پوچھا جاتا ہے تمہاری آخری خواہش ہے؟ انگریز کے حکومت میں بھی یہی ہوتا تھا۔ آج ہمارے یہاں تعزیرات تاخیر میں دفعہ 302 میں جس پر جرم ثابت ہو جائے قتل کا، اور قتل کا جرم ثابت ہونے کے بعد بلیک وارنٹ اس کو دیا جاتا ہے جیل میں، اور جیل سے کیا کیا جاتا ہے، بیرک سے اس کو نکال کر کال کوٹری میں منتقل کر دیا جاتا ہے۔ بلیک وارنٹ کا مطلب یہ ہے، اور اس کے بعد میں اس کے پجامے یا شلوار سے کمر بند نکال دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے کہ پھانسی کی حیبت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ اکثر لوگوں کو دیکھا گیا، پچھلی پریکٹس یہ ہے کہ لوگ پھانسی کے پھندے سے گھبرا کر کمر بند جو ہے وہ اپنے گلے میں ڈال کر خود ہی پھانسی لے لیتے، کوئی لہٰذا کمر بند نکال دیا جاتا، کوئی چیز ایسی نہیں، کانچ کی بوتل کوئی نہیں کہ کہیں مار کر ہی اپنے آپ کو قتل نہ کرتے، دال کوٹری میں ڈال دیا جاتا۔ پھر اس سے پوچھا جاتا ہے مرنے سے ایک دن پہلے کیا خواہش ہے، وہ کہے گا میرے ابا کو ملا دیا جائے، میری بہن سے ملاقات کرا دی جائے، میرے بچوں سے ملاقات کر دی جائے، یا میں کچھ کھانا تھا تو وہ کھلا دی۔ آج بھی مرنے والی کی خواہش کو پورا کیا جاتا۔ حبیب سے کہا رضی اللہ عنہ کوئی خواہش ہے؟ حضرت حبیب نے یہ نہ کہا، میں اپنی بہن سے ملنا چاہتا ہوں، اپنے والد سے ملنا چاہتا ہوں، یہ چیز مجھے کھلا دو، وہ کھلا دو، ورنہ اگر تم مجھے خود وقت دینا چاہتے ہو میں اپنی موت سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ میں اپنے رب سے دنیا سے جانے سے پہلے اپنے رب سے راز و نیاز کر دوں۔ کافروں نے کہا ہے تو ہمارے شکنجے میں، اگر اس کو 2 رکعت کی مہلت دے دی گئی تو کیا حرج؟ حضرت حبیب کی حد پڑیاں بیڑیاں نکال کر کہا اب تم 2 رکعت نماز پڑھ لو۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، توجہ کیجیے، آپ خدا نہ ناک مرتبہ خدا نہ آپ پر اگر کوئی یہ معاملہ آ جائے کہ جی آپ کی موت کا وقت اب کتنے منٹ کے بعد ہے،
ہم آپ کو نماز پڑھنے کی رخصت دیتے ہیں. میرے جیسے دنیا دار آدمی پر خدا نہ کرے یہ وفا ہے اور میں تو حافظ نہیں. اگر میں حافظ ہوتا اور ان سے یہ کہتا کہ مجھے دو رکعت نماز پڑھنے کی مہلت دی جائے تو میں سوچتا کہ پہلی رکعت میں سورہ بقرہ پڑھی جائے ایک گھنٹے تاکہ اور جان بچ جائے اور دوسری رکعت میں آل عمران پڑھی جائے تاکہ ڈھائی تین گھنٹے میں دو رکعت مکمل کروں. کم سے کم ڈھائی گھنٹے کا وقت اور تو مل جائے. مگر اللہ اکبر حضرت خبیب کی خبر کو رب کریم رحمت و رضوان سے بھر دے. انہوں نے دو رکعت اتنی ہلکی پڑھی, مختصر سورت مختصر آئے اور پڑھ کر کپڑے ڈھال کر کھڑے ہو گئے پھانسی کے پھندے کے سامنے. انہوں نے کہا دو مجھے پھانسی. کہا ہو گئے تم نے اتنی اجلت میں نماز پڑھی, ہم تو سمجھے کہ تم گھنٹوں لگاؤ. تم مستحقی سے اپنی نماز ختم کر دی, اس کا کیا رہا؟ سنیے حضرت خبیب جس پر مصطفیٰ کی نظر پڑ گئی اس کے استقامت کے عالم دیکھیے. فرما جی کو چاہتا تھا کہ لمبی رکعتیں ہوں, سورتیں بڑی لمبی پڑھی جائیں, اتحیات کو بھی لمبا کیا جائے, اتنی نام سے پڑھا جائے, درود بھی اتنی نام سے پڑھا جائے, دعا بھی اتنی نام سے کی جائے. مگر قسم خدا کی میں نے اپنی نماز کو اس لیے مختصر کیا کہ تم کہیں میرے نبی کو تانا نہ دیتے کہ دیکھو مصطفیٰ کا غلام بنے پھرتا ہے, موت سے کتنا ڈرا رہا ہے, سلامی نہیں پھر رہا, نماز ہی ختم نہیں کر رہا. اس لیے میں نے اپنی نماز کو مختصر کیا, اب مجھے پھانسی دے دی جائے. ان کے گلے میں پھانسی کا پھندا ڈال دیا گیا اور ڈالنے کے بعد ایک اور سخن امتحان اس سے ہو گیا. کوئی عاشق بھی برداشت نہیں کرتا. آپ جانتے ہیں آدمی کو جس سے محبت ہو جائے آدمی سوچتا ہے کہ اس پر کوئی بوال آ رہا ہو تو اپنے اوپر لے لیا جائے. آدمی کا کوئی چھوٹا بچہ بے انتہا اس سے آدمی کو محبت ہو تو باپ کیا کرتا ہے, کوئی موت کا خطرہ اگر کہیں آ جائے تو بیٹے کو پیچھے کر دے گا, خود آگے کھڑا ہو جائے تاکہ بچے کی جان بچا لی جائے. کچھ ایسا ہی امتحان حضرت خبیب کے ساتھ ہوا. جب پھانسی کا پھندا گلے میں ڈالا گیا تو کسی نے کہا خبیب اب تو تیرے دل میں یہ خیال آ رہا ہوگا کہ تیری جان بچ جائے, جس کی وجہ سے تجھے سدائے موت دی جا رہی ہے تیری تو جان بچ جائے اور تیری جگہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ کھڑے ہو جائے اور انہیں پھانسی دے دی جائے. اس سے بڑھ کر عشق محبت کی کیا رسوائی ہو سکتی. حضرت خبیب کے گلے میں پھانسی کا پھندا پڑا, آپ نے گرج کر آواز میں کہو کفار مشرکی میں مر کے رہا ہوں, پھانسی کا پھندا گلے میں, مگر قسم خدا کی میرا دل اب بھی گوارا نہیں کرتا کہ میرے آقا کے پیر میں کوئی چاہتا خود جائے. تم اپنا کام مکمل کرو, میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر اپنی جان دینے کے لیے تیار. لوگ ان کی استقامت کا حال دیکھ کر اشک کر رہے تھے اور آنند فانند میں انہیں پھانسی دے دی گئی. انہوں نے ہاتھ دھو کر معافی نہیں مانگی. حالانکہ اس وقت آپ جانتے ہیں دین کے اصول میں ایک تو ہے رخصت, ایک ہے عزیمت. اگر وہ تھوڑی دیر کے لیے دین سے برگشتہ بھی ہو جاتے جان بچانے کے لیے رخصت, اس گلے میں کفر کہہ دیا جائے اس کی رخصت. مگر انہوں نے عظیمت پر عمل کیا, کہا میں تو حضور کے پیر میں کانٹا خود میں گوارا نہیں کرتا. تم کہتے تو حضور کو پھانسی دی جائے, تم اپنا کام کرو. خبیب تمہارے دربار میں کھڑا ہوا, آنند فانند میں حضرت خبیب کو پھانسی دے دی گئی. ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا, یہ عزیزان گرامی صحابہ کرام علیہم رضوان کی استقامت. باتیں بہت ہیں, بہت سی باتیں آپ نے سنی, مجھ سے بتائیے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کا قصور کیا, ان کا قصور کیا؟ وہ امیہ ابن خلف کے غلام, وہ کس لیے مارے جائے؟ روزانہ ریت پر کھسیٹا جاتا, ان کے جناب سینے پر پتھر رکھ دیا جاتا, عرب کی تپشتی ہوئی ریت ان کے پش کو جلاتی رہتی اور ان کے سینے پر پتھر رکھ دیا جاتا اور حضرت بلال کو کھینچا جاتا, گرم ریت پر کھینچا جاتا اور یہ کہا جاتا بلال یہ ساری مصیبت جانتا ہے کس لیے ہے؟ صرف محمد عربی سے تعلق کی بنیاد پر ہے. آج تو دین محمدی کا انکار کر دے, آج تو پیارے مصطفیٰ سے انحراف کر دے, تیری جان بھی بچ جائے گی, بہت کچھ تیرا بھلا ہو جائے گا. اور حضرت بلال جانتے ہو کیا کہتے, میں اگر اس کا ترجمہ یوں کروں تو غلط نہ ہوگا, زبان حال یہ کہہ رہی تھی کہ لوگوں کسی کو کوئی یہ فانی عشق
آج کل کا عشق کسی کو ہو جائے، کسی سے محبت ہو جائے، تھوڑی بہت پٹائی مرمت ہو جائے، سارا نشہ خرن ہو جاتا ہے۔ یہ شراب کے پینے والے کتنے مدن، شراب کے پینے کے بعد سارے غم بھول جاتے دنیا، مگر تھوڑی سی کھٹائی کھلا دی جائے، کسی شرابی کو دو تین بیہو نچوڑ کر کر پلا دیے جائے، سارا نشہ اتر جاتا۔ تھوڑی سی انگلش پانی میں کھود کر چھان کر پلا دی جائے، سارا نشہ گرل ہو جاتا۔ حضرت بلال نے کہا سن، یہ وہ نشہ نہیں جسے ترسی اور تلخی یہ تلوار اتارے، یہ عشق مصطفیٰ کا نشہ ہے کہ جو کھٹائی سے اس تلوار کو نہیں اتارا۔ ساری مصیبتیں برداشت کر رہے تھے، اور یہ کہا جاتا کہ چھوڑ دے محمد عربی کو، اور حضرت بلال جتنا سفائے جاتے اتنا ہی نعرہ لگاتے، آپ سب کا نعرہ لگایا کرتے، مگر دین سے انہیں راض نہیں کیا۔ ذرا گفتگو کو روکیے، ذرا خیر کر مجھے بتائیے، اس میں کا ہزارواں حصہ بھی ہم پر گر جائے، ہم دین سے برگشتہ ہو جائیں، نماز سے برگشتہ ہو جائیں۔ ارے میاں کہاں اللہ اور اس کا رسول، پہلے کو جان بچانے کی فکر کرو، کوئی مصیبت آ جائے ہم یہ دعا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تو تیرے ہیں ہمیں بتا لے، ہم تو تیرے ہیں مرنے کے لیے سب بتیرے ہیں، ہم تو یہ دعا کریں گے اللہ اکبر۔ کوئی سی مصیبت آ جائے وہ شکوے شکایت اللہ اکبر اللہ کی پناہ۔ بعض وقت تو مصیبت میں ایسے ایسے کفریات کلمات نکل جاتے، مرغوں سے تو دو قدم اور سے آگے کہ بڑی سی ان میں استقامت نہیں، کوئی مصیبت آ جائے وہ کلمات کفریات ان کی زبان سے نکل جاتے ہیں کہ اللہ کی پناہ، رب کریم بے صبری سے بچا، ہر مصیبت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں استقامت کی توفیق عطا فرمائے۔ اب دیکھیے آپ استقامت کا مظاہرہ کیجئے، پھر دیکھیے کہ رب کی طرف سے کیسا سکینہ نازل ہوتا، رب کی طرف سے دل پر کیسا سکون، کیسی تمامیت نازل ہوتی ہے۔ میں نمونے کے طور پہ بتاتا ہوں، حضرت بلال روز ستائے جا رہے، ایک ہی جگہ رہتے، حضور تک پہنچ گئی بات کہ حضور آپ کی محبت میں آپ کا ایک پروانہ بہت زیادہ ستایا جا رہا، امیہ ابن خلف بہت ان کو دکھ اور صدمہ پہنچا تھا۔ حضرت صدیق اکبر قریش کے ایک بہت بڑے بیپاری، بڑے مالدار آدمی تھے، انہوں نے سوچا کہ چلو آج چلتے امیہ کے پاس حضرت بلال کو خرید لیتے، امیہ کے پاس۔ امیہ دیکھتا قریش کا اتنا بڑا بیپاری، اتنا بڑا بزنس مین، اس کے دروازے پر آئی تشریف رکھی ہے۔ صدیق اکبر نے کہا ہم نے سنا کہ کوئی حبشی غلام تمہارے گھر، انہوں نے کہا جی ہاں، کیا اس کا نام بلال؟ جی ہاں۔ کیسے آئے؟ کہا اسی کو خریدنے کے لیے آیا۔ میں کہا بڑی عجیب بات ہے، اتنا بڑا بیپاری، اتنا بڑا پدھاور قریش میں نہ ایک کالے غلام کو خریدنا ہے، ارے ابو بکر اسے خرید کر کیا کرے، اس کی زبان میں تو لکنت، اس کے تو ہونٹ بڑے موٹے موٹے، اس کا رنگ تو بڑا سیاہ، اسے خریدا۔ کہا جی اسی کو خریدنے آیا، اس لیے کہ اللہ کے دربار میں موٹے ہوش نہیں دیکھے جاتے، رنگ نہیں دیکھا جاتا، نسل نہیں دیکھی جاتا، وہاں تو معیار یہ ہے ان اکرماکم عند اللہ اتقاکم، اے لوگو تم سب نے اللہ کے دربار میں وہ زیادہ معزز، جو زیادہ مکرم ہے، جو تم سب نے اللہ سے زیادہ ڈرنے والا، جو تم سب نے زیادہ متقی پرہیزگار، جو تم نے اللہ کے یہاں زیادہ مکرم معزز، اسی کو خریدنے آیا۔ امیہ نے مذاق کیا، تمہیں کیا ہو گیا اسے خریدنے کا؟ اسے اس نے مذاق میں کہہ دیا کہ وہ تو بہت گرا، وہ تو بڑی قیمت والا، اس کا تو قیمت کیا، شاید اس نے پھٹا کر کے ہزاروں دام بتا دیے، وہ اتنا مہنگا۔ اس نے کہا یہ تو مشکل سے پھنسے ہیں، تو لہٰذا لوٹا تھا۔ جو دام اس نے بتایا صدیق اکبر نے بغیر کمبو دے اس کے ہاتھ میں رکھ دیے، یہ رکھو دام، غلام ہمارے حوالے کرو۔ امیہ حیران شش پر رہ گیا، اب تو سودا ہو گیا، بہت ساری رقم دی حضرت بلال کو صدیق اکبر کے حوالے کر دیا۔ لیجیے آج تمام صعوبتوں سے جان چھوٹ گئی، میری زبان میں یہ کہیے کہ ان کا رونا، ان کا گڑگڑانا، ان کی استقامت، ان کا دین میں پڑکنا، ان کا پھڑکنا، ان کی آب و بھاری، ان کی جیگر و بھاری آج اللہ کے رسول کی بارگاہ میں مقبول ہو گئی۔ یہ جب خرید کر حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیا، اور سنیے ابو بکر صدیق سبحان اللہ
ادا ہو تو ایسی ہو، ادب ہو تو ایسا. کہا حضور میں نے بلال کو خرید کر آپ کے حوالے کر دیا، یہی ہے وہ بلال جو آپ کی محبت میں ستایا جاتا، یہی وہ بلال جو آپ کے عشق میں تڑپایا جاتا، میں نے اسے خرید لیا اور آپ کے حوالے کر دیا. حضور نے ارشاد فرمایا، آج تو وہ جملہ حضور نے فرما دیا، ابو بکر آج لوگوں کو پتا چلی حضرت بلال کی حد. کہا ابو بکر کتنے کا خریدا؟ کہا اتنے کا خریدا. میری آقا نے فرمایا، ابو بکر ایسا کرو کہ کچھ پیسے ہمارے بھی ڈال لو، ان کی خریداری میں کچھ پیسے ہم سے بھی لے لو تاکہ بلال کے خریداروں میں ہماری رقم بھی آ جائے. صدیق اکبر نے وہ ساری سانس جملہ کہا کہ جس نے صدیق اکبر کے مقام کو بلند کر کے سب تک سے بلند کر دیا. صدیق اکبر کہتے، حضور آپ سے میں پیسے لوں؟ میں بھی آپ کا غلام ہوں، بلال بھی آپ کا غلام ہے، آپ کے غلام نے آپ کے غلام کو خرید کر آپ کے حوالے کر دیا، اور میرے آقا آپ تو جانتے ہی ہیں کہ ابو بکر کا مال بھی تو آپ ہی کا مال ہے، ابو بکر کا مال بھی تو آپ ہی کا مال ہے. یہی وجہ ہے امام جلال الدین سیوطی نے کافی سندوں کے ساتھ لکھا، اور یہ حدیث کئی جگہ مشہور ہے. حضور فرماتے، سنو تم لوگوں کے مال نے مجھے بہت نفع پہنچایا، مگر جتنا نفع ابو بکر کے مال نے پہنچایا واللہ اتنا نفع کسی کے مال نے نہیں پہنچایا. اور صدیق اکبر کے لیے انفرادی جملہ حدیث میں یہ بھی موجود ہے، لوگوں سنو جس جس نے مجھ پر احسان کیا میں نے سب کا بدلہ دنیا میں چکا دیا، مگر ابو بکر صدیق کا بدلہ میں دنیا میں نہیں چکا پایا. ابو بکر صدیق کا بدلہ اللہ تعالیٰ قیامت میں چکائے گا. اللہ اکبر. یوں حضرت بلال رضی اللہ عنہ نبی کریم علیہ السلام کے دربار میں پہنچ گئے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، صرف یہ کہہ دینا کہ ہمارا پالنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ، ہم ایمان دلائے عالمین کے رب تھا. اس سے کامیابی نہیں ہوگی جب تک کہ ثم استقاموا، جب تک آپ اس پر ڈٹ نہ جائیں، اس پر استقامت نہ کی. جب تم استقامت کرو گے تو تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا، پھر تو فرشتے تم پر نازل ہو کر کہیں گے، اے مرد مومن اب تو تجھے ڈرنے کی حکم کی ضرورت نہیں، اب تو ہم اس لیے آئے کہ ہم اس جنت کی تجھے بشارت دیں کہ جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو سے دنیا میں کیا. میرے نبی تمام گفتگو کا حاصل یہ نکلا کہ مصطفیٰ کے سچے غلام بن جاؤ، دین پر مستقل ہو جاؤ، دین پر گامزن ہو جاؤ، تو ایک دن پیارے مصطفیٰ کے دربار میں پہنچ جاؤ گے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً تمہیں قبول کر لیں گے. اور جناب جس کی قبولیت مصطفیٰ کے دربار میں ہو جائے اس سے بڑھ کر کے خوش نصیب کون ہوگا. وما علینا الا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. محترم حضرات، حمد و صلاۃ کے بعد اس فقیر فقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ کچھ عرض کیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب نبیب نبی کریم رعوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ و تسلیم کے صدقے کو پہلے مجھے حق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گزشتہ جمعے بھی ہم نے اسی آیت مقدسہ کو تلاوت کیا اور یہ عرض کیا تھا کہ جب آدمی زبان سے یہ اقرار کر لے کہ ہمارا رب ہمارا پالنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ،
تو محض زبانی جمع خرچ سے کام نہ چلے گا، بلکہ ارشاد باری تعالیٰ ہوا جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، ان الذین قالوا ربنا اللہ، جنہوں نے اس بات پہ اقرار کیا کہ ہمارا رب اللہ تبارک و تعالیٰ، پھر ثم استقامت، پھر اس پر استقامت، اس پر ڈٹا رہا، اس پر جمع رہا، پھر اس کا ثمر یہ ہے تتنزل علیہم الملائکہ، پھر اس پر فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اس کو کیا بشارت دیتے ہیں، کیا کہتے ہیں، اللہ تخاف ولا تحزن، اب تجھے کسی قسم کا ڈر اور حزن نہیں ہونا چاہیے، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، ہم اس لیے آئے کہ تجھے اس جنت کی بشارت دیں جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے کیا۔ اس کے تحت ہم نے یہ عرض کیا تھا کہ دین پر سختی سے ڈٹ رہنا، استقامت کرنا، اس کے بغیر آدمی ایمان کی حلاوت اور ایمان کی چاشنی نہیں پا سکتا۔ صحابہ کرام علیہ الرضوان نے وہ نقش کی زمین پر سب کیے، بڑی بڑی سختی اور بڑی بڑی پریشانیوں کو جھیلا، لیکن سب سے مت نہ ہو ابھیان محترم، وہ سختیاں، وہ صعوبتیں، وہ شدائد جن سے صحابہ کرام علیہم رضوان گزرے، شاید ان کا ہزارواں حصہ بھی ہم پر ڈال دیا جائے، پتہ نہیں ہمارا کیا حال۔ ہمارے پائی استقامت، ہمارے استقبار و تحمل، محترم حضرات دن کو دن، برس کو برس، شاید چند منٹ میں جواب دے جائیں جن شدائد سے صحابہ کرام علیہم رضوان گزرے۔ اور یہ ہم نے پہلے انہیں بطور خاص یہ بات اور اسی سم ابتدا کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں ہر نبی کو سہایا گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیکن میں سب سے زیادہ ستایا گیا، اتنا کوئی نبی نہیں ستایا گیا جتنا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ستایا گیا، لیکن پائی استقلال میں ذرہ برابر ادھر ادھر ہو جائے اللہ اکبر ممکن ہی نہیں۔ اس زمانے کے عرب، اس زمانے کے لوگوں نے وہ کون سی پیش رکھی جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے نہ رکھی، مگر حضور نے کیا ارشاد فرمایا، لوگوں نے آپ سے کہا اس پیغام سے آپ رک جائیے، بہت سارا مال اور متاع آپ کے سامنے ڈھیر کر دیں، اگر آپ اس پیغام سے رک گئے تو ہم کسی حکیم اور جمیل عورت سے آپ کا نکاح کرا دیں، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، بڑی بڑی پیش رکھیں گی۔ بلکہ ابو طالب جو آپ کی بہت زیادہ سپورٹ میں تھے، انہیں جا کر سمجھایا کہ اپنے بھتیجوں کو سنبھال لیں کہ ایسا ایسا معاملہ ہو رہا جس سے ہمارا سارا ماحول مقدر اور خراب ہو رہا۔ ابو طالب نے بھی حضور علیہ السلام کی گفتگو کی تو حضور کی استقامت کا عالم یہ تھا، لوگ کہتے کہ ہم دنیاوی جہو متا آپ کے سامنے رکھیں، آپ تبلیغ سے باز آ جائیں، کسی حسین اور جمیل عورت سے آپ کا نکاح کر دیں تاکہ آپ تبلیغ سے باز آ جائیں۔ حدیثوں میں حضور کا یہ جملہ موجود ہے، یہ دنیاوی جہو متا، یہ دنیا اور متا، دنیا یہ کیا ہے، دنیا کی بڑی سی بڑی دولت یہ کیا ہے، کوئی حسین اور جمیل عورت یہ کیا ہے۔ حضور فرماتے قسم خدا کی اس کام سے باز رکھنے کے لیے تم میرے دہنے ہاتھ میں آسمان سے سورج نکال کر لیا اور اس ہاتھ میں رکھ، اور آسمان سے چاند لے کر میرے اس ہاتھ میں رکھو، قسم خدا کی میں اپنی تبلیغ سے باز نہیں آؤں گا جب تک وہ دین جس کے لیے میں آیا اس کا غلبہ پورے عالم پر نہ ہو جائے، جیسا کہ رب کریم نے ارشاد فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ، نبی کریم علیہ السلام جو دین لے کر آئے تاکہ اس کا غلبہ تمام ادیان پر ہو جائے۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواههم واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون، رب کریم فرماتا کہ یہ دین
تمام دنیا پر غالب اور اس کا نور جو ہے وہ تمام دنیا پر تمام ہوگا اگر کہ یہ بات کافروں کو بری لگے. اور آنے والے دور میں دیکھا کہ ساری دنیا میں واللہ مقیم نور ہی ساری دنیا میں وہ نور پھیلا اور سازش کرنے والے لوگ جو تھے وہ بالکل کافر ہو کر رہ گئے. پھر جو حضور علیہ السلام کے معاملے میں مالک تھے بیشتر حضرات اس میں سے ایمان لے آئے اور نتیجہ آج تک جو ہوا ابھی گانے گرامی ہمارے سامنے ہے. تو جن مسائل سے حضور علیہ السلام گزرے جن مسائل سے صحابہ کرام علیہم الرضوان گزرے اس کا ہم نے ایک حصہ تو گزرے کا جمع پیش کیا, آج ہم اس پر ایک دوسرے انداز میں کلام کرتے. میرے بھائی جی بتائیے آج جب ہم حضور کے فضائل سنتے توجہ کیجیے ذرا جو بات میں کہنے والا ہوں کہ صحابہ کرام حضور علیہ السلام سے اٹھتے بیٹھتے دیکھا کرتے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا کرتے تھے وغیرہ وغیرہ یہ سارے حالات ہم نے سنے. اور بارہ ہم نے یہ کہا اس کو تفصیل سے بتانے کی ضرورت نہیں کہ جن آنکھوں نے پیارے مصطفیٰ کو دیکھا حضور فرماتے ہیں جن آنکھوں نے مجھے دیکھا وہ جنتی, اور جنہوں نے ان آنکھوں کو دیکھا جو میرے دیکھنے والی آنکھ وہ بھی جنتی. مجھے بتائیے صاحب ہم جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ایمان سے کہیے کہ دل میں یہ توقع ہوتی ہے یا نہیں, کاش ہم بھی اس زمانے میں ہوتے حضور کا دیدار کر لیتے, کاش ہم اس زمانے میں ہوتے تو حضور کی پہشانی کے کہکشاں کو ہم بھی دیکھتے, کاش ہم اس زمانے میں ہوتے کہ نبی کریم علیہ السلام کو اٹھتا بیٹھتا دیکھتے, کاش ہم اس زمانے میں ہوتے کہ حضور کو چلتا پھرتا ہوا دیکھتے. مجھے بتائیے خواہش ہر ایک شخص کی ہے یا نہیں. اب میں اس پر دو روایتیں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں, ایک تو حضرت مقدام رضی اللہ عنہ کی اور ایک ہے حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ کی. کہتے ہیں حضرت جبیر میں نے اپنے والد ماجد سے سنا کہ وہ حضرت مقدام رضی اللہ تھا عنہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, ایک شخص آیا اور آن کر کے حضرت مقدام سے کہنے لگا یہ کتنی خوش نصیب ہیں آنکھیں کہ جنہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا. اس کے گفتگو سے ایسا لگا کہ وہ یہ کہنا چاہتا تھا کہ آپ کو بڑے خوش نصیب ہیں کہ جن آنکھوں نے حضور علیہ السلام کو دیکھا, آج بھی اگر ہم زمانے میں زندہ ہوتے تو ہم بھی حضور کی زیارت کرتے. ان صحابی مقداد نے ان کی سخت سرزنش کی, ان کا خبردار کبھی ایسی حادث نہیں کرنا, قسم خدا کی تمہیں کیا پتا کہ حضور کی مقاصد سے گزرے, تمہیں کیا پتا کہ ہم نے کن مسائل سے گزرے. بہت شدائد بہت ہی گویا ستایا گیا, بہت ہی ہمیں جناب صحابہ کرام علیہ رضوان کو بہت زیادہ سزائیں دی گئی ستایا گیا. اگر تم اس زمانے میں ہوتے تو تمہارے حال استقلال میں کہاں وہ, تمہارے سبق اور تحمل میں کہاں وہ چیز جو ہم صحابہ کرام علیہ رضوان نے دیکھی. تم شکر کرو کہ اس زمانے میں تو دین نیا آیا اور اس کے پھیلانے میں کیا کیا ہوا, تمہیں تو سب پتی پکائی نہیں گئی, تم کو مسلمان پیدا ہوئے, تم تو صرف اللہ کے سوا کسی اور معبود کو جانتے نہیں, قرآن اور سنت کے علاوہ کوئی تمہارے ذہن میں نہیں. اس زمانے میں دیکھو کہ جس زمانے میں نئے نئے لوگ اسلام قبول کرتے اور ان پر جو شدائد جو ان کو اذیتیں تکلیفیں دی جاتی, مفہوم یہ تھا کہ اس کا عشر عشیر بھی تم پر اگر پڑ جاتا تو تمہارے پائے استقلال میں لغزش آ جاتی اور تم اپنے مقام پر ٹھہرتے نہیں. اسی طرح ہو گئے تھا ابن جماعت کئی جگہ مختلف طریقے سے آئی, کچھ الفاظ اس کے مسلم شریف میں بھی ہیں. کہتے ہیں راوی کے ایک شخص کوفے کا رہنے والا, اس نے آن کر کے کہا سبحان اللہ حذیفہ ابن یمان تم صحابی رسول ہو, کتنے خوش نصیب ہو کہ تم نے حضور علیہ السلام کو دیکھا. اور اس کے منہ سے نکل گیا حذیفہ ابن یمان اگر ہم حضور کے زمانے میں ہوتے تو آپ کو کندھوں پر لیے گھومتے ہوتے, حضور کو تو زمین پر قدم نہیں رکھنے دیتے اور سروں پر لے کر کے گھومتے. وہ ویسا ابن یمان کو جلال آ گیا, فرمایا کیا کہتا, قسم خدا کی کوئی آدمی یہ تمنا نہ کرے
نہ اس زمانے میں ہوتا تو حضور کا دیدار کرتا اور گن کرتا چنی کرتا چنا کرتا. ارے تم پر ان مصیبتوں کا ہزارواں حصہ بھی اگر تم پر پڑا تو تمہارے حال ہوتا کیا؟ تم استقامت کا کیسے مظاہرہ کرتے؟ ایمان پر تم کیسے ثابت کر رب کا؟ خبردار کبھی اس بات کی خواہش کا اظہار مت کرنا. کیوں؟ کہ ہم اور آپ میں جو کمزوریاں ہیں وہ ہم خوب جانتے. آج مجھے بتائیے روپے دس روپے پر ہم جھوٹی قسم کھانے لگ جاتے. ہزار دو ہزار بات بہانی آپس کے معاملات قرآن مجید کو کھا لیا کرتے. ہمارا تو استقامت کا عالم یہ ہے کہ جناب دن رات نہ جانے کتنی مرتبہ ہمارا ایمان دکھتا, کتنی مرتبہ لوگ خریدتے ہیں. ہم اگر حضور کے زمانے میں ہوتے کیا وہ شدائد برداشت کرتے؟ کیا وہ سختیاں برداشت کرتے؟ اور حضیفہ ابن زمان نے فرمایا کہ اگر تم خندق کی سختی کو دیکھ لیتے تو یہ آج سمجھنا نہ کرتے کہ ہم حضور علیہ السلام کے زمانے میں ہوتے. عزیزان گرامی حقیقت حال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت نے اپنے پیارے مصطفیٰ کی حمایت میں ایسے لوگوں ہی کا مقدر رکھا کہ جو دین میں ثابت قدم رہے, جو تیلوں میں جلائے گئے, تین تین چار چار دن بھوکے رہے, مگر انہوں نے استقامت کا دامن اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑا. تو ایک بات ہے علت ملو رکھتی ہوں میں کرتا ہوں. یہ روایت حضرت عبداللہ ابن حذافہ سے ہے. اور فرمائیے کہ اس زمانے میں اسلام پر استقامت کا کیسا مظاہرہ ہوا. کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور تھا. کچھ تفصیل اس کے اسد الغابہ میں کافی حد تک موجود. جب شام کے عیسائیوں سے مسلمانوں کا معرکہ ہوا شاہ ہرقل حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں, اب کیا ہوا کہ مسلمان جب گئے وہاں حملہ کرنے کے لیے تو جناب شاہ ہرقل کی فوج نے 80 مسلمانوں کو گرفتار کر لیا اور اسی نے حضرت عبداللہ ابن حذافہ ان کو گرفتار کیا. گرفتار کرنے کے بعد یہ خبر امیر المومنین حضرت عمر تک پہنچی کہ عبداللہ ابن حذافہ بنے 80 ساتھیوں سے وہ گرفتار ہو گئے اور شاہ ہرقل کے قید خانے میں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کیا کیا؟ اس کو اصلیت سے تعبیر مت کیجیے گا, وہ میں آپ کے ذہن سے مٹانا چاہتا ہوں. وہ کیا؟ حضرت عمر کہتے ہیں اے شاہ ہرقل میں تیرے لیے بلوچ ریجیمنٹ بھیج رہا ہوں, جو بڑی لڑاتا گرینٹر گور بھیج رہا ہوں, جو بڑی لڑاتا پنجاب ریجیمنٹ بھیج رہا ہوں. وہ جناب کھسک کی نہیں اپنے مقام سے ایسا لڑے گی ایسے لڑے گی. اس وقت معیار کیا تھا؟ حضرت عمر نے فرما ہرقل آپ یہ کسی میں ہے کہ تو عبداللہ ابن حذافہ بنے ساتھیوں کے رہا کر دے, اگر تو نے رہا نہیں کیا تو میں تیری سرکوبی کے لیے ایسی فوج بھیجوں گا جس کی شان یہ ہوگی کہ بازار میں چلے گی تو اللہ کا ذکر کرے گی, سودا بیچے گی تو اللہ کا ذکر کرے, سودا خریدے گی تو اللہ کا ذکر کرے, گھوڑے پر چڑھے گی تو اللہ کا ذکر کرے, گھوڑے سے اترے گی تو اللہ کا ذکر کرے. اب بتا اگر ایسے زاتین کی فوج میں تیری سرکوبی کے لیے بھیج دوں تو تیرا کیا حال ہوگا؟ اپنے غور کا معیار کیا ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم نے جانتے کون موظف کون مکرم ہے؟ آج کل تو آپ نے دیکھا یہ بات بہت کڑوی, آدمی کو اس لیے مار دیا گیا تو پنجاب کا رہنے والا, اس لیے مار دیا گیا کہ وہ پٹھان, اس لیے مار دیا گیا تو اردو بولتا, اس لیے مار دیا گیا کہ بلوچی بولتا, اس لیے مار دیا گیا کہ وہ سندھی بولتا. آج تو ہمارا معیار یہ ہے. حضرت عمر کا معیار دیکھیے کیا ہے, اللہ کا معیار دیکھیے کیا ہے. تم نے اللہ کے نزدیک وہ سب سے مکرم ہے جو تم سب نے اللہ سے زیادہ ڈرنے والا. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جذبہ ہماری رب و خیم میں سمو دے تو ہماری جو سارے جھگڑے ابھی بانے گرامی ختم ہو کر رہ جائے. تو وہ رقل کے پاس جب یہ حیبت نامہ آیا وہ پڑھ کر کے سمجھا عبداللہ ابن حذافہ گرو جس کو یہ محمد عربی کہتے اس کا خاص رشتے دار ہے, ایسا خطارا اس کی حمایت میں. اور کہا اگر یہ محمد عربی کا رشتے دار نہیں تو امیر المومنین کا بہت زیادہ خاص آدمی لگتا. کہ ایسا نامہ حضرت عمر نے مجھے لکھا. اس نے کیا کیا؟ 80 آدمیوں کو بلایا, جو قید عبداللہ ابن حذافہ کو بلایا, جو قید سب کو کھڑا کر کے اپنے دربار میں شاہ ہرقل نے کہا یا عبداللہ
تیرا محمد عربی سے کیا رشتہ؟ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا کوئی رشتہ نہیں، یعنی نفت کے اعتبار. کہا کیا تیرا عمر بن خطاب سے کوئی رشتہ؟ کہا ان دونوں سے میرا کوئی رشتہ نہیں سوا ایک رشتے کے، اور وہ رشتہ ہم سب کو اپنانا چاہیے. رشتہ میرا دونوں سے یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جس نبی کا ہم کلمہ پڑھتے، عمر ابن خطاب اسی نبی کے ماننے والے. یہ ہمارا اور ان 80 صحابیوں کا یہی رشتہ ہے کلمے کا. نے کہا اچھا یا عبداللہ، اگر تو ہمارا مذہب عیسائیت قبول کر لے تو ہم اپنے یہاں تجھے بہت بڑا عہدہ دے دیں. ان کا ہرگز نہیں. کہا اگر تو ہمارا عہدہ قبول کر لے تو بہت کچھ جاہ و حشمت تیرے سپر کر دیں. انہوں نے کہا بالکل نہیں. اور کہا یا عبداللہ، اگر تو نے عیسائیت کے مذہب کو قبول کر لیا بہت ساری تیرے ساتھ ہم جو مراعات وہ تجھے دے دیں. لیکن حضرت عبداللہ ابن حضافہ اس کی ساری پیشکش کو عزیزان گرامی ٹھکرا دیا. ٹھکرانے کے بعد ہرقل حیران کہ ان کے دلوں میں ایمان کیسا راسخ ہو گیا، یہ اپنے نبی کے کیسے ماننے والے کہ سب سے مذہبی نہیں ہو رہے. پریشان ہو کر کہنے لگا یا عبداللہ، اگر تو تھوڑی سی شراب پی لے میں تجھے چھوڑ دوں گا. عبداللہ نے کہا بھلا بتاؤ، جس زبان سے کلمہ پڑھا اس زبان سے میں شراب پیوں؟ یہ بھی مجھ سے نہیں بن پڑے. کہا یا عبداللہ، تھوڑا سا خنزیر کا گوشت چکھ لے میں تجھے رہا کر دوں گا. کہا قسم خدا بھی دینی مجھ سے ہوگا. عبداللہ پھر تو ایسا کر کہ صلیب سے سجدہ کر لے میں تجھے رہا کر دوں گا. فرمایا کہ جو پیشانی اللہ کے حضور چکے وہ پیشانی صلیب کے آگے پیسے چکے. وہ گرم ہو گیا. سخت گرم ہونے کے بعد 80 جوانوں کو الگ کیا اور سپاہیوں سے کہا ایک کمرے میں عبداللہ ابن حذافہ کو بند کر دو اور ایک گلاس میں شراب رکھ اور ایک تخت میں خنزیر کے بہترین بھنے ہوئے شراب رکھ. جب بھوکا مرے گا تو خود ہی کھائے گا. 3 دن تک عبداللہ ابن حذافہ ایک کمرے میں بند رہے. پھر اس کے بعد ہرقل نے اپنے سپاہیوں سے کہا بلاؤ عبداللہ. حضرت عبداللہ آئے. سپاہیوں سے کہا کوئی کباب اس نے چکھا؟ انہوں نے کہا نہیں. کہا سارا اسی طرح موجود. کہا کوئی شراب سے گھوم کیا؟ انہوں نے کہا بالکل نہیں. کہا جا عبداللہ، تمہارے مذہب میں بھی کہیے بات کہ 3 دن اگر آدمی کو کھانا پانی نہ ملے تو حرام کھا لے، شراب پی لے کہ اس کی جان بچ جائے. تو تم نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ سنو استقامت عالم کرما، اگر سے ہمارا دین اس بات کی اجازت دیتا تو. مگر میں نے سوچا کہ وہ کام کروں غلام مصطفیٰ ہو کر جس سے تیری خوشی، جس سے تو خوش رہے. قسم خدا کی میں شراب بھی نہیں پیوں گا، کباب بھی نہیں کھاؤں گا. اسے بات کہا یا عبداللہ، تو ایسا کر کہ میں اسے تیرے نکاح میں دے دوں گا اور حکومت آدھی تجھے دے دوں گا. کہا یہ بھی مجھ سے نہیں ہو سکے گا. سب پریشان ہو گیا. اس نے کہا اچھا اب دیکھ میں تیرا کیا حال کرتا ہوں. ایک کڑھائی میں تیل اس کے آدر سے جلایا گیا اور جناب اس کو گرم کیا گیا کہ اگر تو نہیں مانتا تو دیکھ تیرا حال کیا ہوگا. ایک اور مسلمان کو بلایا جو 80 آدمی، ان سے کہا کہ تم مذہبی عیسائیت قبول کر. اس نے بھی اسی طرح منع کر دیا. اس غریب کو اٹھا کر تیل کے کڑھوں میں ڈال دیا گیا. جب کھولتے ہوئے تھے وہ آنن فانن میں اس کی ہڈیاں رہ گئیں. اور عبداللہ ابن حذافہ سے کہا یہی تیرا حال ہوگا، اب بتا کیا ہے. پھر دربار میں بلا کر کے کہا اب بتا کیا حال ہے، کیا باقی مرنے کے لیے تیار؟ انہوں نے کہا بالکل میں مرنے کے لیے تیار. لیجیے صاحب پڑھاؤ. تیل کا چڑھا ہوا تھا. عبداللہ ابن حذافہ کو جب لے جایا گیا، عبداللہ ابن حذافہ زار قطار رو رہے بھائی گھر کہ لگتا ہے کہ باز آ گیا. رو رہا ہے زار قطار. اب اس کو مارنے کی ضرورت نہیں، اب تو ساری ڈیمانڈ آپ کی پوری ہو جائے. وہ سپاہی کو زارو قطار ہو رہا. شاہ ہرقل نے عبداللہ ابن حذافہ کو بلایا اور کہا گومیاں کیوں رو رہے؟ باز آ گئے، مان لو گے؟ انہوں نے کہا ہرقل، تو میرے رونے کو دیکھ کر یہ کہہ رہا کہ میں اپنے دین سے باز آ گیا، کلمے سے باز آ گیا، اپنے نبی کی نسبت کو میں نے چھوڑ دیا. ارے قسم خدا کی میں تو اس لیے رو رہا تھا کہ جب تو پہاڑوں میں ڈالنے کے لیے تیرے سپاہی لے جا رہے، میں تو اس لیے رو رہا. ارے اللہ تبارک و تعالیٰ
یہ کتنی حقیر جان ہے جو میں تیرے دربار میں پیش کر رہا ہوں. میں اس لیے رو رہا کہ میرے مولا خاص کہ میرے بدن کے ایک ایک روح سے کی ایک ایک جان کو الگ الگ دے دے اور وہ جیتے بعد دیگر تیرے دربار میں قربان کروں تو شاید تیری رضا کا سامان ہو جائے. میں تو اس لیے رو رہا, تو یہ سمجھ رہا کہ میں موت کی وجہ سے رو رہا ہوں. میرا قلب کی عقل ٹھکانے آ گئی کہ محمد عربی نے یہ کون سے عشق اور محبت کی شراب پلائی کہ جس کا نشہ نہیں اتر رہا. جی صاحب آخر نشہ ہوگا میں تو تجھ سے تنگ آ گیا, تو ایسا کر سارے کام چھوڑ دے, تو میری پیشانی کو چوم لے میں تجھے چھوڑ دوں گا. حضرت عبداللہ ابن حذافہ پھر قسم خدا بھی یہ بھی مجھ سے نہیں ہو سکے گا, یہ بھی مجھ سے نہیں ہو سکے گا. اس نے کہا سن اب آخری آخری اے شخص, اگر تو میری پہچانی کو چوم لے میں تجھے بھی رہا کر دوں گا, تیرے 80 ساتھیوں کو بھی رہا کر دوں گا. جب عبداللہ نے یہ سنا کہ میری وجہ سے میرے 80 بھائی جو ہیں وہ ان کی جان بچ جائے گی, کہا مجھے یہ منظور ہے اگر مجھے تو میرے 80 ساتھیوں کے ساتھ رہا کر دیا جائے. تو عبداللہ ابن حذافہ نے اس کی پیشانی کو چوما اور چومنے کے بعد اس نے حضب بادہ عبداللہ ابن حذافہ کو بھی رہا کر دیا, ان کے 80 ساتھیوں کو رہا کر دیا. عبداللہ ابن حذافہ جب دربار خلیفۃ المسلمین حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے پہنچے تو اب کسی نے ان کی زندگی میں بطور خوش طبعی مدا وہ کہتے یہ آ رہا ہے عبداللہ, یہ ہے وہ شخص کہ جس نے ایک کافر کی پیشانی کو چوما. صحابہ کرام ان سے خوش طبعی کرتے, حضرت عبداللہ ابن حذافہ فرماتے ہاں میں نے پیشانی تو چومی مگر میرا اللہ گواہ ہے میں نے اپنی جان بچانے کے لیے نہیں, تم 80 آدمیوں کی جان بچانے کے لیے میں نے یہ کام کیا, اپنی جان بچانے کے نہیں کیا. تو آپ نے ملاحظہ فرمایا وہ ایسا استقامت کا عزیزان گرامی پہاڑ تھے کہ وہ اسلام اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے ایسا وابستہ ہو گئے کہ وہ چاہے مار دیے جائیں تیل میں ڈال دیے جائیں خوشی ان کے ساتھ ہو جائے مگر وہ دین سے ہٹنے کے لیے ایک رتی برابر بھی تیار نہیں تھے. یہ ہے اس آیت جیتی جاتی تفسیر ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا اللہ تبارک و تعالی ایسی استقامت عزیزان گرامی عطا فرما. اور اس کے بعد یہ نہیں کہ صحابہ کرام تابعین تبع تابعین ہر ایک نے دین کے معاملے میں وہ استقامت کا ثبوت دیا کہ موت کو وہ بالکل خاطر میں نہیں لاتی, ہم وہ اپنی جان دینے کی تیار رہتے. ایک پورا باپ اگر آپ تلاش کریں تو جگہ جگہ آپ کو ایسی روایت ایسی حدیث ملے گی کہ ایک ذرہ برابر بال برابر بھی لوگ اپنے دین اور ایمان سے نہیں ہٹے. اور اس کی نظیریں کئی موجود ہیں. اسی طریقے سے صحابہ تابعین کے زمانے حجاج بن یوسف کتنا ظالم آدمی, جناب اس کا حال یہ تھا کہ ابن جریر لکھتے ہیں کہ وہ ایسا ظالم کہ مسجد میں آن کر کھڑا ہوگا اور لوگوں سے کہے کہ تم نماز جمعہ کے بعد اس دروازے سے نکلنا, اگر تم اس دروازے سے گئے قسم خدا کہ تم سب کا قتل مجھ پر حلال ہوگا. صرف دروازہ تبدیل کرنے پر لوگوں کو قتل کر دیا جاتا. ابن جریر کہتے ہیں کہ اس کے ہاتھ سے اس کے حکم سے نیک پارسا قسم کے لوگ جن کو موت کے ساتھ اتارا گیا ان کی تعداد 1,00,000 بتائی جاتی. حجاج بن یوسف کے مرنے کے بعد اس کے قید خانوں کو جب دیکھا گیا تو بے گناہ لوگوں کی تعداد اس زمانے میں 30,000 کے قریب تھی جو کہ قید خانوں میں پڑ رہے تھے کہ جن کو وہ سزائیں دیا کرتا تھا. عزیزان گرامی اس کی موت کا حال ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا کہ حجاج مرا کیسے, اتنا ظالم اتنا ظالم تصور نہیں کر سکتے آپ. ابن جریر بڑا مشہور مورخ ہے, وہ کہتا ہے کل قیامت میں اعلان ہو عیسائیوں اپنے ظالموں کو لے آؤ, یہودیوں اپنے ظالموں کو لے آؤ, نصرانیوں اپنے ظالموں کو لے آؤ, سارے جتنے مذہب ہیں سب اپنے اپنے ظالموں کو لے آؤ. یہ جی کہ یہ ہمارے 2,000 ظالم, کوئی کہے گی ہمارے 5,000 ظالم, کوئی کہے گی ہماری قوم کے 10,000 ظالم. کہنے کو ساری قوم کے ظالموں کو اکٹھا کیا جائے اور مسلمان ظالم حجاج کو پیش کر دے تو سب کو بازی لے جائے.
سبھی حجات کو دکھا دے تو سب پر جناب بازی لے جائیں, وہ اتنا ظالم تھا. اس کا کبھی کبھی موقع جب اللہ کے نیک بندوں سے پڑتا, اس کی عقل کام نہیں کرتی, اس کی جاہ و حکمت کو خاطر میں لائے بغیر لوگ کلیم میں حق ٹھیک طریقے سے بلند کیا کرتے. بے شمار کی اس کی مثالیں موجود. اس کے مرنے کا سبب کیا ہوا؟ معتبر کتابوں میں ہم نے یہ پڑھا کہ حجاج کے مرنے کا سبب یہ ہوا کہ اپنے زمانے کے ایک مشہور تابعی سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ اس کے دربار میں گرفتار کر کے لائے, اور لانے کے بعد وہ اپنے معاملہ پہ مصروف تھا, وہ کام کے بعد میں کہا لاؤ سعید بن جبیر. واقعہ بڑا کبھی وقت کافی لگے گا اس میں, لیکن اس سے ہم کرسچن کے اقتباس لیتے جس سے تعلق ہماری عنوانی کی, کہ بعد اس نے سب سے بڑی بدتمیزی کی تھی سعید بن جبیر سے بیٹھی. کیا نام ہے تیرا؟ بڑا شوہر ہے تیرے پکڑے اور تیرے علم کا, کیا نام ہے تیرا؟ انہوں نے کہا مجھے سعید بن جبیر کہتے ہیں. حجاج نے بدتمیزی کرتے ہوئے کہا تو سعید بن جبیر نہیں ہے بلکہ تو شقی بن جبیر. معاذ اللہ, سعید کہتے ہیں اچھے ہوئے اور شقی کہتے یعنی جذبہ دین, گھونا آدمی, بے خاص آدمی, کسی پر رحم نہ کرے, کسی پر کرم نہ کرے. شقی کہتا تو سعید بن جبیر نہیں تو شقی بن جبیر ہے. کیا مطلب ہوا؟ زیر کو عربی میں کہتے ہیں کسرہ, کیونکہ زیر عرب کے نیچے ہوتا ہے, جس حرف پر ہو اس کو مقصور کہتے ہیں. تو کیا کہتا ہے؟ تو سعید بن جبیر نہیں تو سعید بن جبیر ہے, یعنی شقی ہے اور خدیا باپ کا بیٹا. سعید بن جبیر کو اس نے کہا. حضرت سعید بن جبیر اس کے سر و سر سے بغیر سلام مسکراتے کہنے لگے حجاج میری اماں میرا نام تو سے زیادہ جانتی اور وہ مجھے پکارتی. انہوں نے کہا آج میں تیری جاہ و حکمت خاک میں ملا دوں گا, تیرا علم و فضل, تیری شہرت اور تیرا تقویٰ خاک میں ملا دوں گا. جب وہ بڑھ رہا تھا سعید بن جبیر نے مسکرا کر کے کہا حجاج اگر یہ ساری قدرتیں تیرے میں ہوتی تو میں اللہ سے تو سجدہ کرتا, تجھے سجدہ کرتا. یہ ساری خوبیوں کا مالک تو اللہ تبارک و تعالیٰ, جسے چاہے ہاتھ میں ملا دے, جسے چاہے ہاتھ سے اٹھا دے, جب چاہے کسی کو گرا دے, جب چاہے کسی کو اٹھا دے. یہ ساری قدرت کاملہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے, بندے نے اتنی قدرت کہا. اگر یہ خوبیاں ساری تیرے میں ہوتی تو میں تو تجھے سجدہ کرتا, اللہ تبارک و تعالیٰ سجدہ کیوں؟ وہ اور گرم ہو گیا اور گرم ہونے کے بعد اس نے کیا کیا؟ حضرت سعید بن جبیر کے لیے بہت اور مکالمے ہوئے اور اس کے بعد میں کہا میرا اس کو اندر کے قتل کر دو. یہ جب کہا سعید بن جبیر ڈر کے مارے نہیں جانے لگے, اٹھے اور مسکرا کر ایک تمکر کے انداز میں کہا سپاہی پکڑ کر لے جانے لگے. سعید بن جبیر نے کہا اچھا بھائی ہو یار چلتے ہیں یار, پھر بعد میں دیکھیں. ارے اس میں تو مذاق کر رہا ہے, جنرل لیاز بلا کر کے میں اس کو اپنے ہاتھ سے قتل کروں گا. ہاتھ سے قتل کرتے وقت سعید بن جبیر نے کا قتل کرو مگر میرا چہرہ کعبے کی طرف کر دو, کعبے کی طرف کر دو. تو حجاج بن یوسف نے کہا نہیں, اس کے چہرے کو ادھر سے موڑ دو تاکہ یہ قبلے کی طرف ہو کر کے قتل نہ ہونا, قتل ہونے کا امید جو تمنا کر رہا اس کی تمنا ہاتھ میں مل جا. اور اس کے بعد تلوار ہاتھ میں لے کر کہنے لگا بتا کیسے قتل ہونا چاہتا ہوں, کیا مطلب؟ تیری گردن ماروں یا تیرے سر پہ ماروں یا تلوار تیری پیٹ میں گھسے ہو؟ سعید بن جبیر استقامت کا پہاڑ کھڑے ہو کر تم یہ کیا کہا اللہ اللہ. اگر کوئی مرد مومن استقامت کا پہاڑ ایسا کہا کہ جیسا قیامت میں تو اپنا قتل ہونا پسند کرے ویسا مجھے قتل کر دو, اس لیے کہ جو تو میرے ساتھ کرے گا کل قیامت میں تیرے ساتھ ویسا ہی ہونا ہے. اب اس کا انتخاب تو کر لے کہ قیامت میں کیسا مرنا پسند کرے گا, کون سی سزا قیامت کے لیے تجھے پسند ہے وہی سزا مجھے دے دے. وہ اور اس سے میں لال پیلا ہو گیا اور تقبلے سے اس کے چہرے کو ہٹا دیا گیا. انہوں نے فوراً وہ آئے پڑی تم سے چہرہ کی گلی گھماؤ ہر طرف اللہ تمہارا سبق آنا. اور گردن پر حجاج نے جب تلوار مارنے لگا ایک جملہ سعید بن جبیر کے منہ سے نکل گیا بقول اقبال دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. تلوار لگنے سے پہلے سعید بن جبیر نے ایک نعرہ مارا کہ اے اللہ تبارک و تعالی آج تو حجاج مجھے قتل کر رہا, مولا میرے قتل کے بعد کسی کے قتل پر اس کو خطاب نہ دینا.
یہ کہا اور اس جناب تلوار حضرت سعید بن جبیر کی جب گردن پر پڑی تو کہتے ایسا فوارا نکلا خون تھا کہ دربار میں بیٹھے ہوئے تمام لوگ نے کپڑے سمیٹ لیے اور جناب فوارے کی طریقے سے خون نکلا. میں نے تاریخ میں پڑھا کہ جو سرکاری عتیبہ تھے وہ کاسر دوشی کر رہے ایک دوسرے کے کان میں یہ کہہ رہے تھے قسم خدا کی مرتے ہی ہم نے لوگوں سے دیکھا مگر ایسا مرتا ہوا آدمی نہیں دیکھا. حجاج بن یوسف نے انہیں قتل کیا. خون کا فوارا جب نکلا تو عتیبہ یہ کہہ رہے تھے یہ وہ مرد مومن ہے کہ جس کو مرنے کا ایک رتی برابر بھی خوف نہیں تھا. یہ موت کا ایک رتی برابر بھی خوف اس آدمی کو نہیں تھا. ماہرین سے پوچھئے کہ جب آدمی کو یہ پتہ لگ جائے کہ وہ مرنے والا ہے تو مرنے سے پہلے اس کا خون ٹھنڈا ہو جاتا. اس کے خون میں سوار نہیں ہوتی مگر زبردست سوار کی طریقے سے خون پورے دربار میں پھیلا. فارو عتیبہ کہنے لگے یہ مرد مومن تھا کہ جسے مرنے کا ایک رتی برابر بھی احساس نہیں تھا اور اس طریقے سے اپنے رب کے دربار میں وہ حاضر ہو گیا. اور اس کے بعد حجاج کا جو حق کہ جب وہ سے تھا میں نے بعض روایتوں پر اس کو ایسا جھٹکا کہ سعید بن جبیر اس کے پیر کا انگوٹھا پکڑ کر اس کو اٹھا رہا ایسے سو رہا آرام کر رہا ہمارے مارنے کے بعد. رات میں سعید بن جبیر آن کر اس کو خواب میں کرا. وہ پوری رات جاگتا رہتا اور جب دربار میں بیٹھتا اپنے ماتھے پر ہاتھ مار کر کہتا میں نے بڑی حماقت کی. بھلا سعید بن جبیر نے میرا کیا کیا میں نے کیوں اسے قتل کیا کیوں اسے ملتا تھا. بن جبیر کے کلمات کے مطابق پھر وہ کسی پر قتل پر قدرت نہیں رہا. کسی قتل افسوس میں دنیا سے مر گیا. یہ ہے وہ لوگ جنہوں نے دین کو بچانے کی کوشش کی. یہ ہے وہ لوگ آج تک ہمارے پاس احتیاط کے ساتھ پہنچا پوری پوری عمریں لگا دی اپنی جانیں دے دی اپنا خون پیش کر دیا. اسلام کی آبیاری تھی اسلام کو بچایا تو اسلام کو بچایا اور ہم اور آپ کو بنا بنایا مل گیا. ایک بات آخری میں کہہ دوں کہ جو چیز تیار مل جائے بغیر کسی زحمت کے مل جائے تو اس کی قدر نہیں ہوتی. اللہ تعالی ہمیں قدر کی توفیق عطا فرما دے. بالکل واقعہ ایسا شیخ سعدی اس کو اپنے زبان میں سمجھاتے. عقل مند لوگ جو دنیا میں گزرے کہتے ہیں کسی کو عقل چاہیے مولانا روم کو پڑھے عقل چاہیے شیخ سعدی کو پڑھے تو پتہ لگے کہ عقل کسے کہتے. حضرت لقمان سے پوچھا کہ آپ اتنے عقل مند کیسے ہو گئے کون سی کتابیں پڑھی. حضرت لقمان نے فرمایا بے وقوفوں کو دیکھ کر میں نے عقل سیکھ لی. ہم کہا وہ کیسے. کہا بے وقوف کوئی کام کرتا تو پیچھا آدمی سمجھ جائے کہ یہ کام مجھے نہیں کرنا چاہیے. عقل اگر چاہیے تو کہتے مولانا روم کو شیخ سعدی کو پڑھو. شیخ سعدی کہتے ہیں کہ بغیر کسی محنت کی کوئی چیز مل جائے جیسے آج ہمیں مل گئی ہم اسلام کی قدر نہیں ہمیں اور معاملات کی کوئی قدر نہیں. فرماتے اس کی مثال یوں سمجھو ایک بادشاہ سلامت سے ایک کشتی میں سفر کر رہے. سفر کے دوران ایک آدمی جس نے کبھی زندگی میں سفر نہیں کیا وہ کشتی میں بیٹھا. کشتی جب چلی تو اس نے کشتی کو جب گھومتے ہوئے دیکھا اب چلانے لگا وہ چلا رہا یہ چلا رہا. بادشاہ سلامت نے کہا دیکھو جی کیا معاملہ. لوگوں نے آن کر کے سپاہیوں نے کہا بادشاہ سلامت ایک احمد بیٹھ گیا کشتی میں جس نے کبھی کشتی میں سفر ہی نہیں کیا اور وہ چلا رہا مرا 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 ڈوبا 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 چلا رہا. کیا کیا جائے. بادشاہ کے اس زمانے میں کوئی ایک دو عقل مند ضرور ہوتے تاکہ کوئی بات یا پیشی بہت اس کا مقابلہ کیا جائے. بادشاہ کے دربار ایک عقل مند کھڑا ہوا کہنے لگے حضور جان کی بخشش ہو کچھ عرض کروں. جی فرمایا کیا. کہنے لگے آپ کہیں تو چپ کرا دوں. کہنے لگے چپ کیسے کرا دوں. مارو ماریں گے چپ ہو جائے گا. کہنے لگا چپ کرا دوں. یہ صاحب گئے اور جانے کے بعد اس کو کشتی میں سے اٹھا کر پانی میں ڈال دی اور پانی میں ڈال کر ٹانگ پکڑ لی اور کشتی والے کا دوڑ کشتی دوڑ رہی. اب یہ پانی میں جناب یہ جناب جارا کشتی مرا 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 ڈوبا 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 چلا رہا چلا رہا. خوب جب چلانے لگا تھوڑی دیر کشتی چلانے کے بعد اٹھا کر کشتی میں بٹھا دیا گیا بالکل چپ. اب جناب بادشاہ کے پاس گئے پٹائی کا تھا السلام علیکم. وہ جو شور مچا رہا تھا بالکل خاموش ہو گیا. بادشاہ کو بڑی حیرانی ہوئی کہ ابھی تو اتنا شور مچا رہا ساری کشتی کو سر پہ اٹھا دیا یہ تم نے کیا کیا. انہیں کہا ہوا یہ
کہ اس پاگل کو معلوم نہیں تھا کہ دریا زحمت ہے، کشتی رحمت ہے، اس کو بغیر زحمت کی کشتی نہیں گئی تو چلانے لگا، ہم نے اس کو سمندر میں تھوڑا سا ڈبولا اور ٹانگ پکڑ کر پوری سمندر کی سیر کرائی، اور سیر کرانے والا کشتی نے جب دکھایا یہ بالکل چپ ہو گیا، اس لیے کہ سمندر کے نسبت اب اس کو پتا چلا کہ کشتی رحمت ہے، تو زحمت کے بعد رحمت ملے اس وقت قدر ہوتی ہے، صحابہ کو زحمت کے بعد رحمت ملی، تابعین کو زحمت کے بعد رحمت ملی، انہیں قدر کی اور ہمیں اس لیے قدر نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو دین ہم تک آیا، پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے صحابہ کرام، وہ لوگ جنہوں نے دین کو پھیلایا، رب کریم سب کی عظمت کا سکھا ہمارے دلوں میں راستے فرما دے، وما علینا الا البلاغ۔